بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 22 نشست ہے، اور اس سے پہلی والی نشست میں سورة العلق کی ابتدائی 5 آیاتوں کی تفسیر سے متعلق گفتگو ہو رہی تھی. چوتھی آیت چل رہی تھی جس میں رب العالمین نے فرمایا الذی علم بالقلم، وہ ذات جس نے قلم سے سکھایا. اس ضمن میں کافی باتیں پچھلی نشستوں میں آئی ہیں، جیسے قلم کی اقسام اور ان میں جو وہ قلم جسے اللہ نے بندوں کے ہاتھ عطا کیا ہے ان میں بھی کون سا ممتاز قلم ہے، تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے. اس ضمن میں ایک بات جو بڑی حساس تھی جسے ہم نے بہت تفصیل سے آپ کے سامنے رکھا، وہ یہ کہ کیا قلم صرف مردوں کی امتیازی خصوصیت ہے یا اس کے استعمال میں خواتین بھی شریک ہیں. اور اس طرح کی گفتگو کا یعنی سبب بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا، پچھلی نشست میں وہ بات آ چکی ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے آغاز میں قلم کی اہمیت کو جانا، استعمال کیا، کروایا، استعمال کیا اس معنی میں کہ آپ نے ایک ٹیم تیار کی قلم کو استعمال کرنے والوں کی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحابیات بھی قلم کے استعمال میں کچھ پیچھے نہیں تھیں، اچھی اچھی خطاط بھی ان میں تھیں، اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی حوصلہ افزائی بھی فرمائی، انہیں رغبت بھی دلائی. تابعین میں سے بھی تابعیات جو تھیں ان میں بھی قلم کا استعمال عام سی بات تھی، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر کچھ ایسی روایتیں ہیں جن میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ خواتین کے ہاتھ قلم نہ دیا جائے، انہیں لکھنا نہ سکھایا جائے، لکھنے سے کتابت سے انہیں دور رکھا جائے. اس کے کچھ مضرات سامنے آ سکتے ہیں. اس حدیث کی حقیقت اگر نہیں معلوم ہوگی، اس کا ذوف اور اس کا وضع ہونا نہیں معلوم ہوگا، بہت ممکن ہے پرائے تو دور کی بات ہے، خود اپنے مسلمان بھائی بھی اس کی زد میں آ سکتے ہیں اور یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے علیہ الصلوۃ والسلام خواتین کی تعلیم سے متعلق آپ نے گویا کہ روک لگائی ہے، منع فرمایا ہے کہ ان کے ہاتھ میں قلم نہ ہو. جبکہ فی الحال کی اس دور کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آج لکھنے پڑھنے سے متعلق عام سی بات ہے. لوگ خواتین سے متعلق تو بڑے حساس نظر آتے ہیں کہ انہیں مردوں کے مساوی قرار دیا جائے ہر باب میں. ایسی صورت میں اس طرح کی موضوع روایتیں لوگوں کے سامنے آئیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر، اسلام کے نام پر، تو سبحان اللہ اسلام کس قدر زد میں آئے گا. تو دیکھیں ایک حدیث آتی ہے امام حاکم رحمہ اللہ کی المستدرک علی الصحیحین میں، جس میں یہ بات ہمیں ملتی ہے رسول اللہ کے حوالے سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے خواتین کو لکھنے سے منع کیا تھا. وہ حدیث کے الفاظ کیا ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سے یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ لا تنزلوہن الغرف، کہ خواتین کو محلوں میں نہ اتارا جائے، نہ رکھا جائے. ولا تعلموہن الکتاب، خواتین کو یعنی عورتوں کو لکھنا نہ سکھایا جائے. وعلموہن المخزل یا الغزل، یعنی سوت کاتنا، یعنی کپڑے بننا، سینا وغیرہ، یہ انہیں سکھایا جائے. وسورۃ النور، اور سورہ نور کی تعلیم انہیں دی جائے. یہ ایک روایت ہے جسے امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی المستدرک علی الصحیحین میں لے کر کے آئے ہیں. المستدرک علی الصحیحین میں ایک کتاب ہے، کتاب التفسیر، اس میں سورۃ النور کی تفسیر بیان کرتے ہوئے اس روایت کو لائے ہیں. امام حاکم رحمہ اللہ نے جس سند سے اس روایت کو لائے ہیں آپ اس سند کو سامنے رکھیے گا، پھر ہم آپ کو بتلائیں گے کہ یہ کس قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وضع ہے، آپ پر بات گھڑی گئی ہے.
امام حاکم رحمہ اللہ کے وہ اساتذہ جن سے آپ نے آغاز میں علم حاصل کیا، اور امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی بالکل بھری جوانی میں جب اپنے استاذ کا انتقال ہوا تو آپ کی عمر صرف 27 سال کی تھی، اور آپ نے خوب علم حاصل کیا ان سے، اور بہت جم کیا، اور بہت متاثر تھے اپنے استاذ سے، اور اپنی المستدرك علی الصحیحین میں بکثرت ان سے روایت کرتے ہیں، وہ ہیں ابو علی الحافظ، کنیت سے مشہور ہیں وہ. ان کا نام حسین ابن علی ابن یزید ہے، 347 ہجری ان کا سن وفات ہے. امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنے اس استاذ سے حدیث بیان کرتے ہیں. سیر و اعلام النبلاء میں ان کا ترجمہ حیات پڑھ کر کے دیکھیے، بہت دلچسپ عالم دین ہیں یہ، بہت عظیم عالم دین. یہ اپنے جس استاذ سے روایت کرتے ہیں وہ ہیں محمد ابن محمد ابن سلیمان، 312 ہجری سن وفات ہے، حافظہ کے اعتبار سے یہ بھی بڑے مضبوط عالم دین. لیکن یہ صاحب یعنی محمد ابن سلیمان جس راوی سے روایت کرتے ہیں وہ ہیں عبد الوہاب ابن الضحاق. یہ تھوڑا آپ متنبہ رہیے اس شخص کے نام سے متعلق، عبد الوہاب ابن الضحاق، 245 ہجری سن وفات ہے ان کا. یہ جن سے روایت کرتے ہیں وہ شعیب ابن اسحاق ہیں، معروف عالم دین ہیں، 189 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور جو ہے مطلب کتب ستہ کے روات میں سے ہیں سنن ترمذی کے علاوہ. وہ اپنے جس استاد سے روایت کرتے ہیں وہ ہشام ابن عروہ، معروف عالم دین صغار تابعین میں سے ہیں، 146 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور وہ اپنے والد سے عروہ بن زبیر سے، اور وہ ام المؤمنین عائشہ سے رضی اللہ عنہا. آپ کو میں ایک طریقہ یہ بتلانا چاہتا ہوں، اور ایک اصول کے طور پر یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ سند چیک کرتے ہیں تو آپ اوپر سے مت آئیے کہ جی اللہ کے رسول سے کس نے سنا، وہ کس نے، وہ تو صحابی پر کون گفتگو کرے گا، عمومی طور پر تابعی وغیرہ سے. جب آپ سند چیک کرتے ہیں تو آپ نیچے سے جائیں گے. آپ امام حاکم رحمہ اللہ کے جو استاذ ہیں عظیم عالم دین ہیں، ان کے استاذ بھی معروف عالم دین ہیں، لیکن وہ جو عبد الوہاب ابن الضحاک ہیں، عبد الوہاب ابن الضحاق ابن ابان السلمی، یہ حمص میں رہا کرتے تھے، الحمصی، اسی لیے ان کی نسبت ہے. یہ 245 ہجری ان کا سن وفات ہے. کتب ستہ میں سے صرف امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے ان کی روایت لائے ہیں، کسی اور محدث نے نہیں، کتب ستہ میں سے. ان سے متعلق محدثین کیا کہتے ہیں؟ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے عبد الوہاب ابن الضحاق کے بارے میں کہا کہ کان یضع الحدیث. امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا کہ عندہ عجائب. امام دارالقطنی رحمہ اللہ نے کہا کہ منکر الحدیث. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ متروک راوی ہیں. متروک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب محدثین ان کی تضعیف پر، ان کی تجریح کرتے ہوئے متفق ہیں، اور اس کے برخلاف مقابل کوئی بھی ان کی توثیق نہیں کی ہے. یہ راوی متروک ہوتا ہے، اور یہ متروک ہیں. اب دیکھیں آپ، یہ راوی کا درجہ ہے، اس کے باوجود بھی اللہ رحم فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے تسامحات کو معاف فرمائے، اعلی علیین میں جگہ دی امام حاکم کو رحمہ اللہ، اتنی ساری چیزوں کے باوجود بھی آپ نے اس روایت کو اپنی المستدرک علی الصحیحین میں لائے، اور لانے کے بعد یہ بھی لکھا کہ ھذا حدیث صحیح الاسناد ولم یخرجاہ، کہ اس حدیث کی سند بالکل صحیح ہے، اور امام بخاری امام مسلم نے اس کے باوجود بھی اپنی صحیح میں اس کو نہیں لائے ہیں. امام ذہبی رحمہ اللہ 8ویں صدی ہجری کے عالم دین ہیں، 748 ہجری سن وفات ہے آپ کا. آپ نے المستدرک علی الصحیحین کی آپ نے جو ہے مطلب تلخیص کی، اور ساتھ میں آپ نے یعنی اس پر حکم بھی لگایا، جہاں تعاقب کرنا تھا تعاقب کیا، اور جہاں موافقت کرنا تھا موافقت بھی کیا آپ نے. آپ نے جب امام حاکم کے اس قول کو دیکھا تو آپ نے فوراً لکھا کہ بل موضوع، تو موضوع روایت ہے، اور آگے لکھا وآفتہ عبد الوہاب ابن الضحاق. اس کا وضع کرنے والا کون شخص ہے؟ کہا کہ وہ عبد الوہاب ابن الضحاق ہے. پھر آپ نے ایک عظیم عالم دین جو امام بخاری کے معاصر ہیں رحمہ اللہ، ابو حاتم الرازی کے حوالے سے لکھا ہے کہ آپ نے اس راوی سے متعلق کذاب کہا، ابو حاتم الرازی رحمہ اللہ نے. یہ اس روایت کے اعتبار سے بات ہے. اسی لیے ہمارے معاصر علماء میں سے شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کا مفصل دراسہ کیا، اور آپ نے اس کو موضوع قرار دیا، اس حدیث کو موضوع قرار دیا ہے. ایک اور قابل غور بات وہ یہ ہے کہ
امام حاکم رحمہ اللہ کے ایک عظیم تلمیز خاص شاگردوں میں سے ہیں وہ، امام ابو بکر البیحقی رحمہ اللہ، کئی کتابوں کے مصنف اور دنیا کی عجیب شخصیتوں میں سے، بہت معروف عالم دین. آپ کی ایک کتاب ہے الجامع لشعب الایمان، کافی عظیم کتاب، بڑی کتاب، اور اس موضوع کی منفرد بلکہ پہل کی آپ نے اس موضوع سے متعلق لکھنے کے لیے. امام بیحقی رحمہ اللہ نے اپنی الجامع لشعب الایمان میں ایک مستقل کتاب آپ نے ترتیب دی، ابواب تعظیم القرآن، اور اس میں سورتوں کے فضائل، آیتوں کے فضائل سے متعلق بھی ایک فصل آپ نے قائم کیا. سورت النور کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ نے بھی امام حاکم رحمہ اللہ کی سند سے ہو بہو وہی سند، وہی روایت آپ بھی لے کر کے آئے ہیں، ذرا سا لفظ بدل کر کے ہے. اس میں المغزل الغزل کا لفظ ہے، اور اس میں المغزل کا لفظ ہے امام حاکم کے المسدرک میں، ہو بہو وہی روایت لائے ہیں، اور آپ نے اس روایت سے متعلق کچھ نہیں کہا. لیکن امام بیحقی رحمہ اللہ نے علی الفور ایک اور سند بھی لے کر کے آئے ہیں، گویا کہ عبد الوہاب ابن الضحاک کی متابعت میں ایک راوی کو لے کر آئے ہیں، یعنی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت کرنے والے عروہ بن زبیر ہیں، معروف عالم دین، 93 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، ان سے روایت کرنے والے ان کے فرزند ہشام ابن عروہ، ان سے روایت کرنے والے صغار اتباع تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے شعیب ابن اسحاق، یہ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کی دختر ہیں، رملہ بنت عثمان ابن عفان، ان کی مطلب غلام تھی، معروف عالم دین، ثقہ عالم دین ہے، صرف ارجا کا مطلب معاملہ ہے ان کا. تو یہ جو شخص ہیں شعیب ابن اسحاق ثقہ راوی ہیں، ابن حجر نے ثقہ کہا ہے انہیں رحمہ اللہ، لیکن شعیب ابن اسحاق سے روایت کرنے والی ایک شخص ہیں عبد الوہاب ابن الضحاک، ان کے بارے میں تفصیلی بات آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے. عبد الوہاب ابن الضحاک کے ساتھ ساتھ ایک اور شخص ہیں محمد ابن ابراہیم، وہ ان کی متابعت کی ہیں اس میں. یہ محمد ابن ابراہیم کس درجے کے آدمی ہیں؟ محمد ابن ابراہیم ابن العلا ان کا پورا نام ہے، ابو عبداللہ ان کی کنیت ہے، یہ شامی ہیں، پھر شام، ملک شام میں دمشق میں رہتے تھے. ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ کانا من الزہاد، ٹھیک ہے، وہ زاہد تھے، سائح تھے، یعنی روزے دار تھے، سب کچھ ان کی عبادتوں سے متعلق جہاں تک بات ہے، لیکن دین سے متعلق اس نقطۂ نظر سے اگر دیکھتے ہیں کہ روایتوں سے متعلق، تو محدثین نے ان کے بارے میں جو بات کی ہیں، جرجان کے ایک معروف عالم دین، 4 صدی ہجری کی عظیم شخصیت ابن عدی الجرجانی رحمہ اللہ، الکامل فی ضعفاء الرجال میں ان کے ترجمہ میں لکھا ہے کہ عامت و احادیث ہی غیر محفوظہ، ان کے بارے میں لکھا ہے. امام دار قطنی رحمہ اللہ نے لکھا ان کے بارے میں کہ کذاب، یہ معمولی بات نہیں ہے، بڑے دیانت دار علماء تھے. امام دار قطنی رحمہ اللہ نے اتنی بڑی بات کی ان کے بارے میں، ابو الحسن علی بن عمر دار قطنی رحمہ اللہ، ان کے اس قول کو امام ذہبی رحمہ اللہ نے میزان الاعتدال، جو ان کی کتاب ہے میزان الاعتدال فی نقد الرجال میں، امام ذہبی رحمہ اللہ نے امام دار قطنی رحمہ اللہ کا قول ہو بہو نقل کیا. نقل کرنے کے بعد تبصرہ کیا، اس پر تعلیق چڑھائی، کہا کہ قلتو، یعنی میں کہتا ہوں کہ صدقت دار قطنی رحمہ اللہ، کہ امام دار قطنی رحمہ اللہ نے صحیح کا درست فرمایا کہ کذاب ہے راوی ہو، اور کہا وابن ماجہ فما عرفہ، لیکن ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اس کو جان نہیں سکے، کیونکہ یہ جو راوی ہیں عبد الوہاب ابن الضحاک، کتب ستہ میں سے صرف امام ابن ماجہ ہی نے روایت کی ان کی رحمہ اللہ. یہ جو محمد ابن ابراہیم جو راوی ہیں، ان کے بارے میں بھی صرف امام ابن ماجہ ہی ہیں جو اپنی سنن میں لائے ہیں کتب ستہ میں سے، دیگر لوگوں نے نہیں لائے ہیں، یہ بھی قابل غور بات ہے. تو امام ذہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ کذاب راوی ہے، اس کے باوجود بھی فما عرفہ ابن ماجہ، ابن ماجہ فما عرفہ، ابن ماجہ نے نہیں لائے روایت ان کی. 4 صدی ہجری کے ایک عظیم عالم دین ابن حبان رحمہ اللہ، کون نہیں جانتا آپ کو، آپ کی جو معروف کتاب ہے کتاب الضعفاء والمجروحین، کتاب المجروحین جو ان کی کتاب ہے، اس میں اس راوی سے متعلق لکھا کہ کانا یسرق الحدیث، سرقت الحدیث ایک
ایک اصطلاح ہے محدثین کی زبان میں تجریح کرتے وقت، جب ایک راوی اپنے ساتھیوں میں سے جس نے اپنے استاذ سے روایت کی ہو ان کے حوالے سے بیان کر دیتا ہو، تو کیونکہ سریقہ کیا انہوں نے، تو کہا کہ کانا یسرق الحدیث. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں، سمجھتا ہوں پانچویں جلد میں، صفحہ نمبر مجھے یاد نہیں ہے کیونکہ ہر جگہ پر ایک ہی طبعات ہوتی ہے اس کی، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس راوی سے متعلق لکھا کہ یہ دونوں بیک وقت شعیب ابن اسحاق سے روایت کرتے ہیں، عبد الوہاب ابن الضحاک بھی، محمد ابن ابراہیم ابن العلا، ابو عبداللہ شامی بھی. کہا کہ وہ جو راوی ہے جو محمد ابن ابراہیم، کانا یسرق الحدیث، گویا کہ اس نے ان سے روایت جو چوری کی ہے، عبد الوہاب ابن الضحاک سے. کہا کہ عبد الوہاب ابن الضحاک کذاب اول ہے، جس نے ان کے نام پر بات گھڑی ہے اور پھر ان کے حوالے سے اس شخص نے بیان کی ہے. میں اتنی تفصیل کیوں آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، یہ بتلانے کے لیے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر پہلی وحی جو نازل ہوئی، الذی علم بالقلم، اس میں قلم کی اہمیت کو بتلایا گیا ہے کہ قلم کی جو اہمیت ہے وہ، اور بغیر کسی تخصیص کے کہ یہ صرف مردوں کا حق ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، خواتین کا بھی اس میں برابر کا حصہ ہے، بلکہ خواتین نے عہد نبوی میں قلم کا استعمال کیا، مہارت حاصل کی، انہیں ہمت افزائی کی گئی ان کی تابعیات میں بھی، اور اگر ہماری 1400 سال کی تاریخ اٹھائیں آپ دیکھیں گے کہ قلم کے استعمال میں خواتین کی جو مہارت رہی ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن اس دور میں جہاں پوری دنیا کے اندر تعلیم سے متعلق ایک غلغلہ ہے، اور پھر تعلیم سے متعلق اتنی حساسیت کہ خواتین کو شاید ہی کوئی دنیا میں کوئی گھر ہو، کتنا ہی غریب گھرانہ کیوں نہ ہو، جس میں لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں تعلیم کے لیے باہر نہ نکلتی ہوں، اتنی حساسیت آج دکھائی جا رہی ہے، سب لڑکیاں پڑھتی ہیں، شاید کوئی لڑکی ہو جو تعلیم سے مطلب دور رہتی ہو. ایسی صورتحال میں اس موضوع اور من گھڑت اور ایک جھوٹی روایت کو نبی کے نام پہ لوگوں کے سامنے آ جائے تو نبی کی شخصیت، اسلام کا چہرہ کتنا داغدار ہوگا، لوگ کیا تصور لیں گے کہ اسلام خواتین پر پابندی لگاتا ہے پڑھنے سے متعلق، لکھنے سے متعلق، اور سبحان اللہ اسلام اس سے بری ہے، اللہ کے رسول اس سے بری ہیں علیہ الصلاۃ والسلام. یہی وہ مقصد ہے جس کے پیش نظر میں نے اتنی ساری باتیں اتنی تفصیل سے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب کچھ علماء نے یہ جو روایت ہے، جو موضوع ہے، جس کا موضوع ہونا ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے واضح کر کے حوالہ جات کے ساتھ، اس کے باوجود بھی کچھ اہل علم نے اس کے موضوع ہونے سے بے خبر رہے، یا تو اس کی ضعف کی حد تک ہی بات کی، یا کم از کم غیر شعوری طور پر اس کی تصحیح کی طرف مائل ہو گئے. اب تصحیح کی طرف کچھ اہل علم مائل ہوئے تو اس کا نتیجہ کتنا برا نکلا کہ جس حدیث میں اللہ کے رسول نے، جو پہلی والی نشست میں ہم نے اس سے پہلی والی نشست میں کہا ہے کہ عہد نبوی میں خواتین قلم کا استعمال کیا کرتی تھی، تو ان روایات کو سامنے رکھ کر جو کہ صحیح ہیں، اور یہ روایت جو کہ موضوع ہے لیکن کسی کے پاس صحیح ہے، وہ گویا کہ ان کے پاس بیک وقت دو چیزیں آ گئی، ایک میں قلم کا استعمال ہے خواتین کر رہی ہیں، ایک میں اللہ کے رسول منع کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ لا تعلموہن الکتاب، تو گویا کہ ان کے نزدیک دونوں صحیح ہیں، تب وہ دونوں کو لے کے چلنا چاہتے ہیں. تو پھر دونوں کو لے کے چلنا چاہتے ہیں تو دونوں کو لے کر کے کیسے چلیں گے، کیا معنی نکلے گا اس کا، تو کیا دونوں کو لے کے چل سکتے ہیں کیا، کسی کے نزدیک صحیح ہے جبکہ موضوع من گھڑت ہے، وہ روایتیں دونوں کے دونوں صحیح ہیں تو آپ لے کے چلیے، اس میں توافق بیان کیجئے، الجمع جسے ہم کہتے ہیں، ان دا تعارض، تعارض نظر آتا ہے، آپ کیسے جمع کریں گے اس کو، بات ناسخ و منسوخ کی بھی نہیں ہے، تو دونوں میں ایک ہم آہنگی آپ کیسے پیدا کریں گے. جب دونوں روایتیں صحیح ہوں، ایک صحیح ہو ایک ضعیف ہو، تو ضعیف دین کا حصہ ہے ہی نہیں، چاہے جائے کہ آپ اس کے ساتھ لے کے چلیں، وہ تو موضوع روایت ہے، کیسے دین کا حصہ بن سکتی. لیکن جن لوگوں نے اس کی تصحیح کی طرف میلان ظاہر کیا تو وہ دونوں کو لے کے چلنا چاہا، تو اس کے کتنے برے نتائج نکلے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس برے نتائج سے واقف کروانے والی ایک بڑی شخصیت ہمارے اس دور کی عظیم شخصیت شیخ محمد ناصر الدین البانی ہیں رحمہ اللہ رحمتن واسعہ. کتنا اچھا اور عمدہ آپ نے دراسہ کیا، وہ بھی تفصیلی باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ آنے والی نشست میں. تو
ये बात हमें अच्छी तरह मालूम हो जानी चाहिए, कलम का इस्तेमाल अहम है, गैर मामूली है, अल्लाह ने उसकी कसम खाई है, उसमें मर्द और ख्वातीन दोनों शरीक हैं, दोनों उससे अपनी आखिरत बना सकते हैं, दोनों उससे दीन की खिदमत कर सकते हैं, दोनों उससे अपनी दुनियावी मसाइल में जो मुबाहात हैं उसके लिए इस्तेमाल कर सकती हैं। सीखना चाहिए, करना चाहिए, यही कुरान में और सही अहादीस में बात मिलती है। मना वाली बात कतान किसी तौर पर भी अल्लाह के रसूल की मतलब अहादीस के ज़खीरे से साबित नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किताब सुन्नत को सही अंदाज़ में समझ करके पढ़ने की सआदत नसीब फरमाएँ। अल्लाह सुबहान व ताला हमारी इस मजलिस को, बैठक को, हमारे असातिज़ा, हमारे वालिदैन, हमारे कुल मुआविनीन, हमारी बीवी बच्चे और अल्लाह ताला हमें हमारे लिए ज़खीरा आखरत बनाएँ, हमारे हसनात में शुमार फरमाएँ। आमीन। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।